جی ناظرین، خانقاہ معلیٰ شگر میں میں اس وقت موجود ہوں۔ ایک بہت ہی تاریخی مقام اور تاریخی مسجد ہے، ایک بہت ہی تاریخی خانقاہ ہے۔ 1352 ہجری میں میر سعید علی ہمدانی ایران سے اس خطے میں آئے کشمیر، اور یہاں پر گلگت بلتستان ان ایریوں میں انہوں نے اسلام کی اشاعت کا کام شروع کیا۔ 1591 ہجری میں سید ناصر طوسی ایران سے اپنے 3 بھائیوں کے ہمراہ سیاچن کے ذریعے یہاں پر آئے، اور 1602 میں انہوں نے اس خانقاہ کی بنیاد رکھی۔ یہ بہت ہی ایک تاریخی خانقاہ ہے ناظرین، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے، صرف 2 دفعہ اس کی رینوویشن کی گئی ہے، اور باقی اس کے سائڈ پہ جو کمرے ہیں یہ مراقبے کے لیے اور عبادت کے لیے استعمال کیے جاتے تھے۔ اسی طرح میری بیک سائڈ پہ یہ جو دیوان ہے یہ خواتین کی عبادت کے لیے مخصوص ہے، دونوں طرف، دائیں طرف اور میرے سامنے کی طرف۔ اور اس طرح ایک وسیع مسجد ہے جو بڑے بڑے ستونوں پر مشتمل ہے، اور بڑی تاریخی مسجد ہے۔ Thank you.
بحمدك يا بدا بدا وجهك فاضل. جی ناظرین، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ زنجیر کس لیے ہے؟ ایک آپ کی معلومات کے لیے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ زنجیر صرف خانقاہوں پر ہوتی ہے، مساجد میں پر نہیں ہوتی، صرف خانقاہوں میں یہ زنجیر استعمال کی جاتی ہے. کہا جاتا ہے کہ اس کو ایک یعنی جب بندہ گزرتا بھی ہے تو اس کو ہاتھ لگاتے ہوئے گزرتا ہے، اور یہ ایک منت کے طور پر یہ زنجیر استعمال ہوتی ہے. جی ناظرین، یہ مسجد کے ابتدا سے 400 سال پہلے سے جب مسجد بنی تھی اس وقت سے یہ اشعار یہاں پر موجود ہیں، اسی طرح لکھے ہوئے ہیں. دم بدم گویم سنایت یا علی، جان من بادا فدایت یا علی، یا علی یا ایلیا یا بوتراب، بحر آحد روئی رحمت برمتاب. تو یہ فارسی زبان میں اشعار کے مختلف اشعار اور وہ درود اور یہ چیزیں لکھی گئی ہیں جو اس وقت سے موجود ہیں. جی ناظرین، میں نے آپ کو 400 سال پرانی خانقاہ کے متعلق آگاہ کیا، اس کے مختلف حصے دکھائے. تاریخی خانقاہ ہے، اس کے علاوہ شگر کے دیگر حصوں کی بھی آپ کو جو ہے سیر کرائی اور معلومات پہنچائی، مختلف انٹرویوز بھی کیے. تو اب شام کا وقت ہے، میرا خیال ہے آج کے پروگرام کے اختتام کا وقت ہے. اپنے میزبان شبیر احمد شگری کو خانقاہ معلی شگر سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. همین باشد دعا و خواهش من، همین باشد دعا و خواهش من.